ये हफ्तावार बाइबल का दरसीवाज प्लेन फील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़या है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 28 अप्रैल 2024 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुतालिया की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून: मौत के बाद इम्तिहान। सुनहरी मतन मुकाशफा। मुबारक हैं वो जो अपने जामे धोते हैं, क्योंकि ज़िंदगी के दरख्त के पास आने का इख्तियार पाएंगे और उन दरवाज़ों से शहर में दाखिल होंगे। जवाबी मुतालिया। यूहन्ना: मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो मेरा कलाम सुनता है और मेरे भेजने वाले का यकीन करता है, हमेशा की ज़िंदगी उसकी है और उस पर सज़ा का हुक्म नहीं होता, बल्कि वो मौत से निकलकर ज़िंदगी में दाखिल हो गया है। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो वक्त आता है, बल्कि अभी है, कि मुर्दे खुदा के बेटे की आवाज़ सुनेंगे और जो सुनेंगे वो जिएंगे। क्योंकि जिस तरह बाप अपने आप में ज़िंदगी रखता है, उसी तरह उसने बेटे को भी ये बख्शा कि अपने आप में ज़िंदगी रखे। इससे ताज्जुब ना करो, क्योंकि वो वक्त आता है कि जितने कब्रों में हैं उसकी आवाज़ सुनकर निकलेंगे। जिन्होंने नेकी की है ज़िंदगी की क़यामत के वास्ते, और जिन्होंने बदी की है सज़ा की क़यामत के वास्ते। दरसीवाज बाइबल में से यसाया: ऐ खुदावंद, तू मेरा खुदा है, मैं तेरी तमजीद करूँगा, तेरे नाम की सिताइश करूँगा, क्योंकि तूने अजीब काम किए हैं। और रब्बुल अफ़वाज इस पहाड़ पर सब कौमों के लिए फरबा चीज़ों से एक ज़ियाफ़त तैयार करेगा, बल्कि एक ज़ियाफ़त तिलछट पर से निथरी हुई मैं से। हाँ, फरबा चीज़ों से जो पुरमग़ज़ हों, और मैं से जो तिलछट पर से खूब नितरी हुई हो। और वो इस पहाड़ पर इस पर्दा को जो तमाम लोगों पर गिर पड़ा, और उस नकाब को जो सब कौमों पर लटक रहा है, दूर करेगा। वो मौत को हमेशा के लिए नाबूद कर देगा, और खुदावंद खुदा सबके चेहरों से आंसू पोंछ डालेगा, और अपने लोगों की रुसवाई तमाम ज़मीन पर से मिटा डालेगा, क्योंकि खुदावंद ने ये फरमाया है। यूहन्ना: मरियम और उसकी बहन मार्था के गांव बैतनिय्याह का लाजर नामी एक आदमी बीमार था। यीशु ने सुनकर कहा कि ये बीमारी मौत की नहीं, बल्कि खुदा के जलाल के लिए है, ताकि उसके वसीला से खुदा के बेटे का जलाल जाहिर हो। फिर उसके बाद शागिर्दों से कहा, आओ फिर यहूदिया को चलें। हमारा दोस्त लाजर सो गया है, और मैं उसे जगाने जाता हूँ। और मैं तुम्हारे सबब से खुश हूँ कि वहाँ न था, ताकि तुम ईमान लाओ, लेकिन आओ हम उसके पास चलें। बस यीशु को आकर मालूम हुआ कि उसे कब्र में रखे 4 दिन हुए। मार्था ने यीशु से कहा, ऐ खुदावंद, अगर तू यहाँ होता तो मेरा भाई ना मरता। और अब भी मैं जानती हूँ कि जो कुछ तू खुदा से मांगेगा वो तुझे देगा। यीशु ने उससे कहा, तेरा भाई जी उठेगा। मार्था ने उससे कहा, मैं जानती हूँ कि क़यामत के दिन में आखिरी दिन जी उठेगा। यीशु ने उससे कहा, क़यामत और ज़िंदगी तो मैं हूँ। जो मुझ पर ईमान लाता है, गो वो मर भी जाए तो भी जिंदा रहता है। और जो कोई जिंदा है और मुझ पर ईमान लाता है, वो अबद तक कभी ना मरेगा। क्या तू इस पर ईमान रखती है? उसने उससे कहा, हाँ ए खुदावंद, मैं ईमान ला चुकी हूँ कि खुदा का बेटा मसीह जो दुनिया में आने वाला था, तू ही है। जब मरियम वहां पहुंची जहां यीशु था, और उसे देखा, तो उसके कदमों में गिरकर उससे कहा, ऐ खुदावंद, अगर तू यहाँ होता तो मेरा भाई न मरता। जब यीशु ने उसे और उन यहूदियों को जो उसके साथ आए थे रोते देखा, तो दिल में नहायत रंजीदा हुआ। तुमने उसे कहाँ रखा है? उन्होंने कहा, ऐ खुदावंद, चल कर देख ले।
यीशु फिर अपने दिल में नहायत रंजीदा होकर कब्र पर आया। वो एक गार था और उस पर पत्थर धरा था। यीशु ने कहा, पत्थर को हटाओ। उस मरे हुए शख्स की बहन मार्था ने उससे कहा, ऐ खुदाम, उसमें से तो अब बदबू आती है, क्योंकि उसे 4 दिन हो गए। यीशु ने उससे कहा, मैंने तुझसे कहा ना था कि अगर तू ईमान लाएगी तो खुदा का जलाल देखेगी। बस उन्होंने उस पत्थर को हटा दिया। फिर यीशु ने आंखें उठाकर कहा, ऐ बाप, मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने मेरी सुन ली, और मुझे तो मालूम था कि तू हमेशा मेरी सुनता है, मगर इन लोगों के बायस जो आसपास खड़े हैं मैंने कहा, ताकि वो ईमान लाएं कि तू ही ने मुझे भेजा है। और ये कहकर उसने बुलंद आवाज से पुकारा कि ऐ लाजर, निकल आ। जो मर गया था कफन से हाथ पांव बंधे हुए निकल आया, और उसका चेहरा रुमाल से लिपटा हुआ था। यीशु ने उनसे कहा, इसे खोलकर जाने दो। यूहन्ना। बस यीशु ने उनसे कहा कि और थोड़ी देर तक नूर तुम्हारे दरमियान है। जब तक नूर तुम्हारे साथ है, चले चलो। ऐसा ना हो कि तारीकी तुम्हें आ पकड़े, और जो तारीकी में चलता है नहीं जानता कि किधर जाता है। मैं नूर होकर दुनिया में आया हूँ, ताकि जो कोई मुझ पर ईमान लाए अंधेरे में न रहे। रोमियो। अब वो घड़ी आ पहुंची है कि तुम नींद से जागो, क्योंकि जिस वक्त हम ईमान लाए थे उस वक्त की निस्बत अब हमारी नजात नजदीक है। रात बहुत गुजर गई और दिन निकलने वाला है। बस हम तारीकी के कामों को तर्क करके रोशनी के हथियार बांध लें। जैसा दिन को दस्तूर है, शाइस्तगी से चलें, ना कि नाच रंग और नशाबाजी से, ना जनाकारी और शहवत परस्ती से, और ना झगड़े और हसद से। और खुदावंद यीशु मसीह को पहन लो, और जिस्म की ख्वाहिशों के लिए तदबीर न करो। मुकाशफा। यीशु मसीह का मुकाशफा जो उसे खुदा की तरफ से इसलिए हुआ कि अपने बंदों को वो बातें दिखाए जिनका जल्द होना जरूर है। मुकाशफा। जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। जो गालिब आए, मैं उसे जिंदगी के दरख्त में से जो खुदा के फिरदौस में है फल खाने को दूंगा। मुकाशफा। मैं जिन जिन को अजीज रखता हूँ उन सबको मलामत और तंबीह करता हूँ। बस सरगर्म हो और तौबा कर। देख, मैं दरवाजे पर खड़ा होकर खटखटाता हूँ। अगर कोई मेरी आवाज़ सुनकर दरवाज़ा खोलेगा तो मैं उसके पास अंदर जाकर उसके साथ खाना खाऊंगा और वो मेरे साथ। जो गालिब आए, मैं उसे अपने साथ तख्त पर बिठाऊंगा, जिस तरह मैं गालिब आकर अपने बाप के साथ उसके तख्त पर बैठ गया। ग्रंथियों। सबसे पिछला दुश्मन जो नेस्त किया जाएगा वो मौत है। ए मौत, तेरी फतह कहाँ रही? ए मौत, तेरा डंक कहाँ रहा? मौत का डंक गुनाह है और गुनाह का जोर शरीयत है, मगर खुदा का शुक्र है जो हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से हमको फतह बख्शता है। बस ए मेरे अजीज भाइयों, साबित कदम और कायम रहो, और खुदावंद के काम में हमेशा अफजाइश करते रहो, क्योंकि ये जानते हो कि तुम्हारी मेहनत खुदावंद में बेफायदा नहीं है। अब मैं मेरी बेकरारी की तहरीर करदा क्रिश्चियन साइंस की दरसी किताब साइंस और सेहत आयात की कुंजी के साथ में से ली गई तहरीरें पढ़ूंगा। साइंस और सेहत। जिंदगी अवधी है, हमें उसकी तलाश करनी चाहिए और इससे इजहार का आगाज करना चाहिए। जिंदगी और अच्छाई लाफानी है। रूहानी इंसान खुदा की शबीह या ख्याल है, ऐसा ख्याल जो गुम हो सकता और ना ही अपने इलाही असूल से जुदा हो सकता है। खुदा इलाही अच्छाई इंसान को इसलिए नहीं मारता कि उसे अब्दी जिंदगी अता करे, क्योंकि खुदा अकेला ही इंसान की जिंदगी है।
خدا بیک وقت ہستی کا مرکز اور احاطہ ہے۔ یہ بدی ہے جو مر جاتی ہے، اچھائی کبھی نہیں مرتی۔ دراصل یسوع نے کہا، جو مجھ پر ایمان لاتا ہے وہ ابد تک کبھی نہ مرے گا، یعنی وہ جو زندگی کا حقیقی تصور پا لیتا ہے وہ موت پر اپنا ایمان کھو دیتا ہے۔ جس کے پاس نیکی کا حقیقی تصور ہے وہ بدی کا سارا فہم کھو دیتا ہے، اور اس وجہ سے روح کے نہ مرنے والے حقائق میں رہنمائی پاتا ہے۔ ایسا شخص زندگی میں قائم ہوتا ہے، ایسی زندگی جو زندگی کو سہارا نہ دینے کے قابل بدن سے نہیں بلکہ اس سچائی سے حاصل کی گئی ہو جو خود کے لافانی خیال کو آشکار کرتی ہے۔ کسی شخص کا خود یہ قبول کرنا کہ انسان خدا کی اپنی شبیہ ہے، انسان کو لامحدود خیال پر حکمرانی کرنے کے لیے آزاد کرتا ہے۔ یہ راسخ عقیدہ موت کے لیے دروازہ بند کرتا ہے اور لافانیت کی جانب اسے وسیع کھول دیتا ہے۔ آخرکار روح کی سمجھ اور پہچان ضرور ہونی چاہیے، اور ہم الہی اصول کے ادراک کے وسیلہ ہستی کے بھیدوں کو سلجھانے میں ہمارے وقت کو بہتر فروغ دیں گے۔ فی الحال ہم یہ نہیں جانتے کہ انسان کیا ہے، مگر ہم یقیناً تب یہ جان پائیں گے جب انسان خدا کی عکاسی کرتا ہے۔ یسوع نے لازر کے بارے میں کہا، ہمارا دوست لازر سو گیا ہے اور میں اسے جگانے جاتا ہوں۔ یسوع نے لازر کو اس فہم کے ساتھ بحال کیا کہ لازر کبھی مرا نہیں تھا، نہ کہ اس بات کو تسلیم کرتے ہوئے کہ اس کا بدن مر گیا تھا اور وہ پھر زندہ ہو گیا۔ اگر یسوع یہ مانتا کہ لازر اپنے بدن میں جیتا تھا یا مر گیا، تو ہمارا مالک ایمان کے بالکل اسی مقام پر کھڑا ہوتا جہاں وہ لوگ تھے جنہوں نے لازر کو دفنایا تھا، اور وہ اسے بازیافت نہ کر پاتا۔ مادی بدن اور عقل عارضی ہیں، مگر حقیقی انسان روحانی اور ابدی ہے۔ حقیقی انسان کی شناخت کھو نہیں جاتی بلکہ اس وضاحت کے وسیلہ پائی جاتی ہے، کیونکہ ہستی اور پوری شناخت کی شعوری لامحدودیت غیر ترمیم شدہ سمجھی جاتی اور قائم رہتی ہے۔ جب خدا مکمل اور ابدی طور پر اس کا ہے تو یہ ناممکن ہے کہ انسان ایسا کچھ گوا بیٹھے جو حقیقی ہے۔ یہ خیال کہ عقل مادے میں ہے، اور یہ کہ نام نہاد خوشیاں اور درد، مادے کی پیدائش، گناہ، بیماری اور موت حقیقی ہیں، ایک فانی یقین ہے، اور یہی وہ عقیدہ ہے جو گم ہو جائے گا۔ ہستی کی سائنس انسان کو کامل ظاہر کرتی ہے، حتیٰ کہ جیسا کہ باپ کامل ہے، کیونکہ روحانی انسان کی جان یا عقل خدا ہے، جو تمام تر مخلوقات کا الہی اصول ہے، اور یہ اس لیے کہ اس حقیقی انسان پر فہم کی بجائے روح کی حکمرانی ہوتی ہے، یعنی شریعت کی روح کی، نہ کہ نام نہاد مادے کے قوانین کی۔ موت خواب کا ایک مرحلہ ہے، کیونکہ وجود مادی ہو سکتا ہے، ہستی کی ہم آہنگی میں کوئی چیز مداخلت نہیں کر سکتی، اور نہ ہی سائنس میں انسان کی وجودیت کو ختم کر سکتی ہے۔ انسان ویسا ہی رہتا ہے جیسا وہ ہڈی ٹوٹنے یا سر قلم ہونے سے پہلے تھا۔ اگر انسان نے کبھی موت پر فتح مند نہیں ہونا تو کلام یہ کیوں کہتا ہے کہ سب سے پچھلا دشمن جو نیست کیا جائے گا وہ موت ہے؟ کلام کا یہ حصہ واضح کرتا ہے کہ ہم گناہ پر فتح پانے کے تناسب میں موت پر فتح حاصل کریں گے۔ یسوع کی موت کے بعد اس کی نہ بدلنے والی جسمانی حالت نے تمام تر مادی حالتوں پر سربلندی پائی، اور اس سربلندی نے اس کے آسمان پر اٹھائے جانے کو واضح کیا، اور بغیر غلطی کے قبر سے آگے ایک امتحانی اور ترقی یافتہ حالت کو ظاہر کیا۔ اگر تبدیلی جسے موت کہا جاتا ہے گناہ، بیماری اور موت کے یقین کو تباہ کر دیتی ہے، تو اس شکست کے موقع پر خوشی فتح مند ہوتی ہے اور ہمیشہ کے لیے مستقل ہو جاتی ہے، لیکن ایسا ہوتا نہیں۔ کاملیت صرف کاملیت سے ہی حاصل ہوتی ہے۔ وہ جو ناراست ہیں تب تک ناراست ہی رہیں گے جب تک الہی سائنس میں مسیح یعنی سچائی تمام تر گناہ اور جہالت کو تلف نہیں کرتا۔
گناہ اور غلطی جو ہمیں موت کے دہانے پر لا کھڑا کرتے ہیں اس لمحے رکتے نہیں، بلکہ ان غلطیوں کی موت تک مستقل رہتے ہیں۔ مکمل طور پر روحانی بننے کے لیے انسان کو بے عیب ہونا چاہیے، اور یہ صرف تبھی ہو سکتا ہے جب وہ کاملیت تک پہنچتا ہے۔ اگرچہ عمل میں مقتول ہوتے ہوئے ایک قاتل گناہ کو کبھی ترک نہیں کرتا، وہ یہ ماننے کے لیے مزید روحانی نہیں ہے کہ اس کا بدن مرا ہے، اور یہ نہیں جانتا کہ اس کی ظالم سوچ نہیں مری۔ اس کے خیالات تب تک پاکیزہ نہیں ہوتے جب تک بدی کو اچھائی کے ذریعے غیر مسلح نہیں کیا جاتا۔ اس کا بدن اتنا ہی مادی ہے جتنا اس کی عقل ہے، اور اس کے برعکس بھی۔ یہ قیاس آرائیاں کہ گناہ معاف کیا جاتا ہے، لیکن بھولا نہیں جاتا کہ گناہ کے دوران خوشی اصل ہو جاتی ہے، کہ جسم کے نام نہاد موت گناہ سے آزاد کر دیتی ہے، اور یہ کہ خدا کی معافی گناہ کی تباہی کے علاوہ کچھ نہیں ہے، یہ سب گمبھیر غلطیاں ہیں۔ ہم جانتے ہیں کہ جب آخری نرسنگا پھونکا جائے گا سب ایک پل میں بدل جائے گا، مگر حکمت کا یہ آخری بلاوا تب تک نہیں آ سکتا جب تک بشر مسیحی کردار کی ترقی میں ہر ایک چھوٹے بلاوے کو پہلے سے ہی تسلیم نہ کرتے ہوں۔ انسان کو یہ گمان رکھنا چاہیے کہ موت کے تجربے کا یقین انہیں جلالی ہستی میں بیدار کرے گا۔ عالمگیر نجات ترقی اور امتحان پر مرکوز ہے، اور ان کے بغیر غیر ممکن الحصول ہے۔ آسمان کوئی جگہ نہیں، عقل کی الہی حالت ہے، جس میں عقل کے تمام تر ظہور ہم آہنگ اور فانی ہوتے ہیں، کیونکہ وہاں گناہ نہیں ہے، اور انسان وہاں خود کی راست بازی کے ساتھ نہیں، خدا کی سوچ کی ملکیت میں پایا جاتا ہے، جیسا کہ کلام یہ کہتا ہے۔ جب ہم صبر کے ساتھ خدا کا انتظار کرتے اور راست بازی کے ساتھ سچائی کی تلاش کرتے ہیں تو وہ ہماری راہ میں رہنمائی کرتا ہے۔ غیر کامل انسان آہستہ آہستہ اصلی روحانی کاملیت کو گرفت میں لیتے ہیں، مگر ٹھیک طریقے سے شروع کرنے کے لیے اور ہستی کے بڑے مسئلے کے اظہار کے تنازع کو جاری رکھنا بہت بڑا کام ہے۔ جب یہ سیکھ لیا جاتا ہے کہ بیماری انسان کو نیست نہیں کر سکتی، اور یہ کہ بشر موت کے وسیلہ گناہ یا بیماری سے نہیں بچائے جا سکتے، تو یہ ادراک زندگی کی جدت میں تیزی لائے گا۔ اس سے یہ موت کی خواہش یا قبر کے خوف میں مہارت لائے گا، اور یوں یہ اس بڑے ڈر کو تباہ کرے گا جو فانی وجود کا گھیراؤ کرتا ہے۔ زندگی حقیقی ہے اور موت بھرم ہے۔ اس مقتدر لمحے میں انسان کی ترجیح اپنے مالک کے ان الفاظ کو ثابت کرنا ہے: اگر کوئی شخص میرے کلام پر عمل کرے گا تو وہ ابد تک کبھی موت کو نہ دیکھے گا۔ جھوٹے بھروسوں اور مادی ثبوتوں کے خیالات کو ختم کرنے کے لیے تاکہ شخصی روحانی حقائق سامنے آئیں، یہ ایک بہت بڑا حصول ہے جس کی بدولت ہم غلط کو تلف کریں گے اور سچائی کو جگہ فراہم کریں گے۔ یوں ہم سچائی کی وہ ہیکل یا بدن تعمیر کرتے ہیں جس کا معمار اور بنانے والا خدا ہے۔ اب میں میری بیکر ایڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ ہر روز یہ دعا کرے: تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو، اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی شیریں آسائشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔
فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آرا کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔